अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मोहसन नकवी का बयान तो आपने सुन लिया होगा कि ये जो सिस्टम है नकारा हो चुका है। ये सिस्टम आगे नहीं चल सकता। इसकी सबसे बड़ी वजह मोहसन नकवी ही एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ या जरदारी के दरमियान गारंटर थे। फिर उन्होंने जब ये तकरीर की और वो जो वीडियो मैंने चंद दिन पहले बनाई थी कि कुछ लोगों ने कहा कि आपको वहम है कि नून लीग की हुकूमत जाने वाली है, तो उसकी तरदीद मोहसन नकवी के जो बयानात हैं उनसे भी हो सकती है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ये सिस्टम नहीं चल सकता, क्योंकि वो वजीर दाखिला भी हैं और पीसीबी के चेयरमैन हैं, कोई एक दो और ओहदा भी उनके पास मौजूद है। तो उसके अलावा अगर देखा जाए कि अब क्या बनने वाला है, क्योंकि जैसे ही मोहसन नकवी का सूबों के हवाले से बयान आता है, उसके बाद पीपल पार्टी ने जवाब दिया उनके वजीरों ने, लेकिन इधर से जो हैं पड़े नून लीग के, उन्होंने सिर्फ राना सनाउल्लाह ने जवाब दिया कि ये कभी नहीं हो सकता, और इस हिसाब से उन्होंने बड़ा ठोक बजा कर जवाब दिया। तो अगर देखा जाए कि मरियम नवाज की हुकूमत, वो तो इस्लामाबाद के हर सहाफ़ी को इल्म है कि पंजाब की जो करप्शन की फैल हैं वो तैयार की जा रही हैं। अगर देखा जाए तो कुछ मंसूबे हैं जिनका करप्शन के साथ ताल्लुक है, लेकिन कुछ ऐसे भी मंसूबे हैं जिनको ये हम उनको सदियों भर याद करेंगे, जो हकीकत है। पहला ही मंसूबा वही है जो मेरे माइंड में आता है, साफ सुथरा पंजाब। क्योंकि आप देखें कि जैसे इस्लामाबाद में माहौल होता है, वैसा ही आप माहौल हमारे जिला लिया में या और जो पंजाब के अजला हैं उनमें मिल रहा है। उसकी बड़ी वजह साफ सुथरा पंजाब। ठीक है, वहां पर अगर कोई भी आपके गली में सफाई करने के लिए नहीं आ रहा, तो आप 1139 पर कॉल करें, फौरन ही लोग पहुंच जाएंगे। तो ये जो प्रोग्राम है और इसमें इससे रिलेटेड जो लोग हैं, जिन लोगों के झूले चल रहे हैं, इसी साफ सुथरा पंजाब से पढ़े लिखे भी हैं। मैं तो आपको ये भी बता रहा हूँ कि एक एसएसटी टीचर रिटायर भी इस साफ सुथरा पंजाब में जॉब कर रहा है। कोई उसको मुआशी तंगी नहीं है, लेकिन वो उन्होंने कहा है कि बस टाइम पास के लिए ये ज्वाइन कर लो। तो आगे चलते हैं कि नून लीग की हुकूमत के खिलाफ क्यों फैले तैयार की जा रही है। क्योंकि जो लोग, चाहे वो इमरान खान को लाए, चाहे वो नून लीग को इक्तदार में लाए, दोनों पार्टियों को मैं बात कर रहा हूं, उनको 3 साल के बाद हुक्मरान पसंद नहीं आते। यही रिजल्ट इमरान खान का आप देख लें। 2018 25 जुलाई को उनको बनाया गया, फिर 2021-22 में उनको उतारा गया। शहबाज शरीफ को 2022 में बनाया गया, 24 में वैसे इलेक्शन हुए, तो फिर अब 2 से 3 साल होने वाले हैं, तो ये मामला जरूर चलने हैं। तो इस हिसाब से अब उनकी फाइलें तैयार हो चुकी हैं, क्योंकि ये जो काम है ना, रजीम चेंज है, ये पंजाब से पहले किया जाएगा। अगर आपको याद हो, पहले पहले तो उधर से वजीर आजम हाउस से किया गया था, लेकिन पंजाब और केपीके से इमरान खान ने अपने वज़रा से कहा था कि आप इस्तीफे दे दें। तो इस हिसाब से अब मरियम नवाज को टारगेट किया जाएगा पहले नंबर पर। वो क्यों किया जाएगा? क्योंकि उनके प्रोजेक्ट बहुत ज्यादा हैं, और ये भी हकीकत है कि उन्होंने ऐसे ऐसे मंसूबे दिए जो कि ओनली लाहौर के लिए, तख्ते लाहौर के लिए, उनको जनूबी पंजाब तो नजर भी नहीं आया। वो मुझे इसी बात पर एक चीज याद आ गई। एक बच्ची और एक माँ गटर में गिरी थी लाहौर में, तो उस वक्त झूठा बयाना बनाया गया रेस्क्यू की जानिब से और भी पुलिस एहलकारों की जानिब से, सीसीटीवी जो वीडियो होती है उनके जानिब से। उनका जो हेड था, उन्होंने कहा कि यहाँ तो बच्ची गिरी नहीं है, इनको खुद धक्का, बल्कि सॉरी, यहाँ तो इस गटर में गिरी भी नहीं है। जब सीसीटीवी वीडियो, फिर और इदारे को कहा गया कि आप इनकी सीसीटीवी वीडियो चेक करें, उन्होंने जब वीडियो दिखाई तो वहां पर बच्ची और उसकी मां गटर में गिर रही है। तो वहां पर मरियम नवाज ने बड़े अल्फाज बोले थे जो हमारे लिए शर्मिंदगी का बहस है। उन्होंने कहा कि ये लिया बखर मुजफ्फरगढ़ नहीं है कि आप यहाँ पर झूठ बोल लेंगे। कम से कम वो ये समझते हैं कि लाहौर में सब चीजें होनी चाहिए, लिया बखर में और मुजफ्फरगढ़ में झूठ तो चल जाता है। तो इस हिसाब से अब जो इनके प्रोग्राम है, अब जी इन्होंने कैंसर अस्पताल दिया है, कहां पर? लाहौर में, वो बनने के करीब है। अब अगर देखा जाए कैंसर
پنجاب میں سب سے زیادہ، اور جنوبی پنجاب میں ڈیرہ غازی خان میں ہے کینسر، وہاں پر اسپتال دینا چاہیے. سننا تو ہے کہ اسپتال دیا گیا ہے، لیکن جس تیزی سے کام لاہور میں ہو رہا ہے اور وہ کمپلیٹ ہونے کے قریب ہے، اس تیزی سے اگر جنوبی پنجاب میں اسپتال بن کر تیار ہو جاتا، پھر جنوبی پنجاب کے لوگ سمجھتے کہ واقعی یہ مسلم لیگ نون یا ان کے جو حکمران ہیں وہ جنوبی پنجاب سے مخلص ہیں. لیکن یہ لوگ اب میرے ضلع لیا کی بات کرتے ہیں. یہاں پر عمران خان نے زچہ بچہ ہاسپٹل دیا اور ایک میاں والی میں بھی دیا، لیکن جب حکومت رجیم چینج ہوا وہ زچہ بچہ ہسپتال کو جنرل ہسپتال بنا دیا گیا، اور پھر اب اس ہسپتال کو کارڈیالوجی میں کنورٹ کر دیا گیا. لیکن مجھے کچھ دن پہلے ایک ڈاکٹر کی جانب سے پیغام ملا کہ یہاں پر کارڈیالوجی اور جو ہمارے سٹڈ وغیرہ دل کے ہوتے ہیں تو ان کے لیے ہمیں اب کسی دوسرے اضلاع میں لاہور ملتان نہیں جانا پڑے گا، ہمارا یہیں سب پروسیس ہوگا. تو یہاں پر سب کچھ ہونے کے باوجود افتتاح نہیں کر رہے. اگر دیکھا جائے آپ نے زچہ بچہ تھا، ایک بات عمران خان نے وہ ہاسپٹل دیا، زچہ بچہ اس میں دیا، اور اس میں ہمارے جو ضلع لیا یا ساتھ کے قریبی اضلاع ہیں تو ان کو ملتان جانے یا لاہور جانے کی ضرورت نہیں تھی اپنے بچوں کے حوالے سے. پھر انہوں نے ان کو جنرل بنایا، جنرل کے بعد کارڈیالو بنایا. اب پھر اس ہاسپٹل میں آپ نے بنا دیا، اچھی بات ہے، چلو بچوں نہیں تو بڑے بچوں کو ملتان یا اور اضلاع میں جانا پڑے گا، لاہور ملتان اور لاہور، چلو بڑوں کو تو نہیں جانا پڑے گا، آپ اس ہسپتال کا افتتاح تو کر دیں. لیکن وہ نہیں کر رہے. اگر افتتاح کریں گے بھی تو لوگ کہیں گے یہ تو ہسپتال عمران خان نے دیا تھا. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. انہوں نے اندر سے چینج کر لیا، نام چینج کر دیا. جو میرا مائنڈ چل رہا ہے ان کا جو شاید والی بات ہے منصوبہ ہو کہ اس کا نام بھی مریم نواز رکھا جائے یا نواز شریف رکھا جائے یا کلثوم نواز رکھا جائے. پیسے تو عوام کے ہیں لیکن نام انہی خاندانوں کے ہی چلتے ہیں، چاہے وہ زرداری ہو، چاہے وہ زرداری خاندان ہو، چاہے وہ شریف خاندان ہو. یہ اپنے ہی نام کے ساتھ ہسپتال اور یونیورسٹیاں اور روڈ اور کالج یہ چیزیں بناتے ہیں، پیسہ لیکن عوام کا ہوتا ہے. تو اب نون لیگ کی حکومت کے خلاف جو گھیرا ہے نا، وہ انہی ٹریکٹر سکیم پروگرام دیا گیا اور ایسے پروگرام ہے، قرضہ ہے اس میں، جو بیوہ کی نوجوان بچوں کی شادی کی گئی. تو کچھ تو ایسے بھی اسکینڈل ہیں جن میں بیوروکریسی بھی ملوث ہے. عوام کو پتہ بھی نہیں ہے کہ اتنے لوگوں کی یہاں پر شادیاں کروانی تھی، لیکن اس میں تو اتنے لوگ ہیں باقی کہاں غائب ہیں، ان کے چیک بھی دے دیے جاتے ہیں. یہ بیوروکریسی ہی پھر ثبوت دے گی نون لیگ کے خلاف. یہ آپ چیزیں یاد رکھیں، بیوروکریسی ہی یوز ہوگی اس تمام پروجیکٹوں کے اندر. تو اب آ جاتے ہیں سندھ کے حوالے سے. تو ایک چیز تو ماننی پڑے گی کہ جتنا اقتدار سندھ میں نون لیگ پیپل پارٹی نے کیا اور اتنا ہی اقتدار کا مزہ پنجاب میں نون لیگ نے لیا. لیکن دونوں صوبوں میں فرق ہے. ایک بات اب ٹیکس کے حوالے سے آ جاتے ہیں. پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس کراچی دیتا ہے، لیکن اس کی حالت میں نے آپ کو پچھلے ولاگ میں بھی بتائی تھی، دیکھنے کی نہیں ہے. اب دوسری جانب آ جاتے ہیں لاہور، جنوبی پنجاب میں. اس پنجاب میں سب سے زیادہ حکومت کس نے کی؟ مسلم لیگ نون نے. ایک بات تو ماننا پڑے گی کہ لاہور دیکھا جائے اور کراچی دیکھا جائے، لاہور آسمان پر ہے اور کراچی زمین پر نہیں، زمین سے بھی نیچے ہے. اب اس میں دونوں حکمرانوں کی جو ہے نا قابلیت کا پتہ چل جاتا ہے. وہ کراچی میں کیا کرتے رہے، سندھ میں کیا کرتے رہے، اور نون لیگ نے پنجاب میں کیا کیا. نون لیگ پنجاب میں ہر اضلاع میں، ہر تحصیل میں ایسی جگہ جہاں پر بندے جاتے بھی نہیں ہیں وہاں پر صاف ستھرے پنجاب کی ٹیم انہوں نے رکھی ہوئی ہے اور نوجوانوں کو جاب دی ہوئی ہے. ان نوجوانوں کو جن کو کوئی روزگار نہیں تھا یا جو لوگ گھر سے باہر تھے تو وہ بھی اپنے علاقے میں آ کر وہ روزگار حاصل کر چکے ہیں. تو اس حساب سے کہ نون لیگ اور پیپل پارٹی کی جو گورننس ہے نا، اس میں نون لیگ بہتر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان کے پروجیکٹ دیکھے جائیں،
اور ان کا جو نظام ہے سڑکوں کا، کالجوں کا، یونیورسٹیوں کا، چاہے وہ اپنے نام پر رکھتے ہیں، پیپل پارٹی بھی تو اپنے نام پر رکھتی رہی ہے نا، اس میں ہمیں کوئی گلہ خاص نہیں ہے، لیکن سہولتیں پنجاب میں سب سے زیادہ ہیں۔ لیکن پنجاب میں جنوبی پنجاب کے لیے الگ ہے اور اپر پنجاب کے لیے الگ ہے پڑھا، یہ چیزیں نون لیگ کو سیٹ کرنی چاہیے، جیسے وہ لاہور تخت لاہور کے لیے جان لگا دیتے ہیں، ان کو جنوبی پنجاب کے لیے بھی ایسے ہی زور لگانا چاہیے۔ یہ جنوبی پنجاب کا الگ صوبہ بنانے کے لیے کیوں لوگ بات کرتے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہی چیز ہے کہ تخت لاہور پر تو سب چیزیں لگا دی جاتی ہیں، وہاں پر تو پیسہ لگا دیا جاتا ہے، لیکن جنوبی پنجاب کو نہیں پوچھا جاتا۔ اگر 90 روپیہ آپ لاہور میں لگاتے ہیں تو 10 روپے آپ جا کر جنوبی پنجاب میں لگاتے ہیں، تو آپ کو سوچنا چاہیے 50 ادھر لگائیں اور 50 جنوبی پنجاب میں لگائیں، پھر آپ کو لوگ قابل قبول سمجھیں گے اور اپنا جو صوبے کا حق ہے وہ چھوڑ دیں گے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔